مصطفیٰ خدا را دو اذن حاضری تا کہیے یا مصطفیٰ خدا را دو اذن حاضری تا کر لوں نظارہ آ کر میرے آقا کر لوں نظارہ آ کر پھر آپ کی گلی کا مصطفیٰ خدا را اہل محبت کے قافلے پھر یاد آ رہا ہے مدینہ حضور کا ایک بار پھر دکھا دو رمضان میں مدینہ ایک بار پھر بنا لو آپ میرے آقا بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا بے شک بنا لو آقا سب کہیے بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا روتا ہوا پھرا داغے جگر دکھاؤں افسانہ بھی سناؤں میں اپنی بے کسی کا افسانہ بھی سناؤں میں اپنی بے کسی کا روزے کو دیکھنے کو آنکھیں ترس رہی روزے کو دیکھنے کو آنکھیں ترس رہی ہیں اے والیے مدینہ سب کہیے سب کو بلائیے نا ہے والیے مدینہ جلدی بلائیے الفت کی بھیک دے دو دیتا ہوں واسطہ میں صدیق کا عمر کا عثمان کا علی کا دنیا کے تاجداروں تم سے ہمیں غرض کیا منگتا ہوں میں تو منگتا سب کہیے منگتا ہوں میں تو منگتا سرکار کی گلی کا منگتا ہوں میں تو منگتا
सब खड़े हैं आमाल तुल रहे हैं, रख लो भरम खुदारा अतारे कादरी का, रख लो भरम खुदारा अतारे कादरी का, या मुस्तफा खुदारा कर लूं नजारा आकर फिर आपकी गली एक बार फिर दिखा दो रमजान में मदीना मदीना हम सब को फिर मदीना बेशक बना लो आका मेरे आका बेशक बना लो आका।